کے دیکھے گا. اب یا پھر محبت کے ساتھ آئیے یا رسول اللہ.
مگر ایک ایسا نام آ رہا ہے جس نام کو سن کر آپ کا دل اگر نہ مچلے تو آپ کو مچلنے کا کوئی حق نہیں ہے. وہ شیر ہے تمام کہاں بیٹھے ہوئے شیر پہنچاتا ہوں, سوال کیجیے گا.
सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊं तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे।